کہ میں انہاں نو دعوت دیواں اور میں مختصر دو تین منٹ واسطے دعوت دینا محترم شاعر اسلام امیر حمزہ صاحب آندے نے اور ایک نعت پاک پیش کردے نے اس بعد شیخ صاحب دا بیان ہوئے آقا کے نواسوں نے آقا کے نواسوں نے شان آلا پایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلا پایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلا پایا ہے کہ خون مصطفیٰ سے جن کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلا پایا ہے کہ خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے کہ جن کی درسگاہ لوگوں فاطمہ کی گودی ہے کہ جن کی درسگاہ لوگوں فاطمہ کی گودی ہے کہ پڑھنا قرآن جس نے پڑھنا قرآن جس نے ان کو سکھایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے کہ خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے توجہ طلب جملہ بڑا کمال جملہ ہے انہوں سن کے تڑپ کے کہہ دینا سبحان اللہ کہ باپ جن کے حیدر ہے باپ جن کے حیدر ہے امی جن کی زہرا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ باپ جن کے حیدر ہے امی جن کی زہرا ہے حبیب کبریا کی لاڈلی حبیب کبریا کی لاڈلی جس نے ان کو جایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے کہ خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے اور آخری جملہ تھے میرا سلام کہ بغض اہل بیت سے نہ رکھ کہہ رہے ہیں ابن عباس بغض اہل بیت سے نہ رکھ کہہ رکھے ہیں ابن عباس یہ ہے سبق اہل حق کا یہ ہے سبق اہل حق کا جو تجھے پڑھایا ہے یہ ہے سبق اہل حق کا جو تجھے پڑھایا ہے آقا کے نواسوں نے شان آلہ پایا ہے کہ خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے خون مصطفیٰ سے جن کو مولا نے بنایا ہے